अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं पारस जहां ज़ेब। आज कई बड़ी खबरें मेरे सामने हैं। अमेरिका ने ईरान पर दोबारा हमला कर दिया है, फिर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की एक नई डील सामने आ गई है, मौलाना फजलुर रहमान और सुहेल आफरीदी के दरमियान कुछ अहम उमूर पर इत्तफाक राय हुआ है, और फिर सबसे बड़ी बॉम्ब शेल स्टोरी ये है कि शहबाज शरीफ हुकूमत के खात्मे का टाइम फ्रेम दे दिया गया है। अच्छा, अब ये किसने दिया है और किस वजह से दिया है, तो इसकी जो अहम डिटेल्स हैं वो मैं आपके सामने रखूंगी। लेकिन आगाज़ जो है वो ज़रा कश्मीर से करते हैं, जहाँ पे हालात वो इंतहाई तशवीशनाक सूरत हाल इख्तियार कर गए हैं। अब रावला कोर्ट के बाद पुलंदरी और कोठली से भी पुरतशद्दुद वाक़यात की खबरें आ रही हैं, जिसमें कई कीमती जानें ज़ाया होने की इत्तलात हैं, लेकिन इसके बावजूद लॉन्ग मार्च के शुरका वो मुजफ्फराबाद की जानिब बढ़ रहे हैं। फिर जिसका मतलब ये है कि एहतजाज रोकने में जो आज़ाद कश्मीर की गवर्नमेंट है उसे कामयाबी नहीं मिली है, लेकिन कल अदम तंजीम के खिलाफ हुकूमती चार्जशीट वो संगीन से संगीन तर होती जा रही है। जबकि कल अदम एक्शन कमेटी ने आलमी बिरादरी से मुदाखलत की अपील कर दी है, जिसके बाद अब दोनों तरफ से जो बयानिए की जंग है वो तेज़ हो गई है, जिसकी तल्ख और शिद्दत में दिन ब दिन इजाफा होता जा रहा है, जो कि ज़ाहिर निहायत बदकिस्मती की बात है ना, चूँकि हमारी सियासी तारीख में जब भी गोली और गाली का बेदरेग इस्तेमाल हुआ है ना, तो इसके असरात वो इतने गहरे और तबाहकुन निकले हैं कि फिर इसके ज़ख्म भरने में कई नस्लें बीत गई हैं। अब ये इस्तेमाल रियासत की जानिब से हो या फिर किसी मजहबी लिसानी या फिर सियासी तहरीक की तरफ से हो, हमने तो यही देखा है कि दोनों सूरतों में इसके नताइज ना तो लॉन्ग टर्म में रियासत और ना ही किसी तहरीक के हक में कभी अच्छे निकले हैं। और जनाब आप देखें ना कि ऐसे बेशुमार वाक़यात हैं जिनकी तफसील वो यहाँ बयान करना मकसद ही नहीं है। अलबत्ता इतनी तवज्जो वो ज़रूर दिलानी है कि माजी में मजबूत हाथों से लगाई गई ऐसी गिरहें हैं जो कि आज तक वो हमारे गले पड़ी हुई हैं, जिनको दांतों से खोलते खोलते कई दिहाइयाँ गुजर गई हैं, कई नस्लें तबाह हो गई हैं, लेकिन पायदार कामयाबी वो नहीं मिल रही है। अभी गुज़िश्ता रोज़ पेशावर में एफसी के 6 एहलकार एक दहशतगर्द हमले में शहीद हुए। कुछ एहलकारों के अगवा होने की भी खबरें हैं। इसी तरह बलूचिस्तान में एक जवान ऑपरेशन के दौरान में शहीद हुआ है। अब अगर गौर किया जाए तो आप देखें कि मुल्क के तकरीबन तमाम बॉर्डर रीजन्स में अमन व अमान की सूरत हाल वो बिल्कुल भी तसल्ली बख्श नहीं है। रियासत को कई इलाकों में बेक वक्त इंसर्जेंसी का सामना है, और इन हालात में अफराद हों या फिर रियासत, दोनों फरीकैन को आगे बढ़ने के लिए इस तल्ख तारीख को सामने रखना ज़रूरी है। क्योंकि कश्मीर में जारी बहरान शुरू में तो आपको पता है कि वो एक सियासी मसला ही था ना, जिसे इंतज़ामी ताकत से हल करने की कोशिश की गई, जिसका नतीजा अब ये निकला है कि अब इसके स्ट्रेटेजिक असरात वो भी नुमायां होने लगे हैं। अब इसकी एक मिसाल लंदन में पाकिस्तानी हाई कमीशन के सामने आपने देखा जो होने वाला मुजाहरा है, जिसको देखकर हमारा दुश्मन वो यकीनन वो तो भाई खुशियां मना रहा होगा ना, क्योंकि आम तौर पे यही मुजाहिरीन वो कश्मीरियों के हक़ खुद इरादियत के लिए इंडियन हाई कमीशन के सामने जमा होते थे। अच्छा, फिर बरतानिया के 50 अरकान पार्लियामेंट ने ख़त लिखा है जिसमें रियासती इक़दामात को जबर से तशबीह दे दी गई है। अब ये सब कुछ आप देखें कि ऐसे वक्त में हो रहा है जब हुकूमत आलमी मंजरनामे में पाकिस्तान की बढ़ती हुई अहमियत को कैश करने की कोशिश कर रही थी, लेकिन इस मामले ने मुल्क की गुडविल को शदीद नुकसान पहुंचाया है। इसलिए सूरत हाल का जायज़ा लेने से पहले ये बावर कराना ज़रूरी है कि इस वक्त मसले का फौरी और मुनसिफाना हल ही वो यहाँ पर सबके मफाद में है। लिहाजा रियासत और ग्राउंड पर मौजूद जो एहतजाजी मुजाहिरीन हैं, दोनों को ऐसे इकदाम से गुरेज करना चाहिए ना, जिसकी कीमत फिर खुदा ना खास्ता फिर मुल्क को चुकानी पड़े, जो सबका है और जिसकी सलामती वो सबका मुश्तरका मफाद है। मेरा ख्याल ये है कि इसके लिए बेहतरीन रास्ता वो आइन और कानून की अमलदारी है, जिसके लिए मुजाहिरीन को ये समझना है कि आइन के तहत मोनोपोली ऑफ वायलेंस यानी कि ताकत के इस्तेमाल का हक वो सिर्फ रियासत के पास महफूज है, जो उसने मखसूस हालात में कानून के दायरे में रहते हुए करना है, यानी कि इंतहाई नागुज़ीर हालात में। लेकिन जनाब दूसरी तरफ रियासत के खिलाफ मुसल्लह बगावत के लिए भी कोई जवाज़ नहीं दिया जा सकता है ना, चूँकि अगर ये इख्तियार किसी फ़र्द या फिर किसी गिरोह को दे दिया जाए तो फिर रियासत का तसव्वुर वो तो ख़त्म होकर रह जाता है ना, और इसकी जगह फिर अनारकी ले लेती है। मगर रियासत को भी ये याद रखना चाहिए कि ताकत के इस्तेमाल का एक्सक्लूसिव राइट देते हुए आइन लोगों के बुनियादी हुकूक की भी जमानत देता है। जाहिर है कि जिसकी फरहमी वो रियासत का अव्वलीन फ़र्ज है। अब पुरअमन सियासी एहतजाज भी तो ऐसा ही हक है ना, मगर बदकिस्मती से कश्मीर में जो पेश आने वाले हालिया वाक़यात हैं उनसे जाहिर ये होता है कि इस बुनियादी आइनी उसूल की दोनों जानिब से ही खिलाफवर्जी की गई है। तभी तो आप देखें ना कि दोनों तरफ से ही कैजुअल्टीज़ हुई हैं। अब जो फोर्सेस के एहलकार शहीद हुए हैं
وہ بھی اس ملک کے بیٹے ہیں، اور جو عام لوگ وہ کولیٹرل ڈیمیج کی زد میں آئے ہیں وہ بھی ہمارے اپنے شہری ہیں۔ لہٰذا آپ دیکھیں نا، یہ دو دھاری تلوار ہے، اور المیہ یہ ہے کہ بڑھتے ہوئے یہ پرتشدد واقعات ملک میں بالعموم اور خاص طور پر کشمیر میں رہنے والوں کی کلیکٹیو میموری کا حصہ بن رہے ہیں، جس سے ظاہر ہے کہ محرومی اور نفرت کے جذبات جنم لینے کا خطرہ بڑھ گیا ہے، چونکہ اس سے عوامی غصے میں اضافہ ہو رہا ہے۔ جبکہ دوسری طرف موجود ہارڈ سٹیٹ کا ٹریک ریکارڈ ہمیں یہ بتاتا ہے کہ معاملہ فہمی کو شاید کمزوری سے تعبیر کیا جاتا ہے۔ اس کا عملی مظاہرہ وہ پاکستان تحریک انصاف اور ٹی ایل پی کے لانگ مارچز کے خلاف وہ پہلے سے ہی ہمارے سامنے ہے، جس کے نتیجے میں آپ دیکھ رہے ہیں نا کہ آج تک پاکستان تحریک انصاف اس پیمانے پر دوبارہ احتجاج نہیں کر سکی ہے، جبکہ وہ جو ٹی ایل پی تھی اس کا تو نام و نشانی نظر نہیں آ رہا۔ اب ہو سکتا ہے کہ ان تجربات سے انسپریشن لے کے حکومت نے اس احتجاج سے بھی نمٹنے کا فیصلہ کیا ہو، چونکہ کہا یہ جا رہا ہے کہ کشمیر میں جو ٹیمپلیٹ فالو کیا گیا نا وہ اسی جانب اشارہ کر رہا ہے، جیسے کہ خاص شہرت کے حامل آفیسر کو آئی جی تعینات کرنا، جن کا آج کل ایک پرانا جو کلپ ہے وہ سوشل میڈیا پہ وائرل ہے، جس میں وہ جانوں کے ضیاع کو نارملائز کرنے کے حق میں دلائل دیتے ہوئے سنے جا سکتے ہیں۔ اچھا، اب مہذب معاشروں میں ایسی باتیں کرنے والوں کو عہدے نہیں دیے جاتے، پتہ ہے نا، بلکہ عہدوں سے ہٹا کر ایسے افراد کا دماغی علاج کیا جاتا ہے۔ اچھا، اسی طرح پھر ہم نے یہ دیکھا کہ کریک ڈاؤن کے بعد کچھ لوگوں کی جانب سے پریس کانفرنسز کے ذریعے عوامی ایکشن کمیٹی سے لا تعلقی کا اعلان سامنے آیا۔ اچھا، اس کے علاوہ آزاد کشمیر کی حکومت کی جانب سے احتجاجی قیادت کے خلاف مقدمات کا اندراج، ان کی گرفتاری پر انعام، پھر کالعدم کمیٹی کے اراکین کے گھروں سے بھارتی کرنسی کی برآمدگی، ان کے درمیان ہونے والی مبینہ آڈیو کالز اور بھارتی خفیہ ایجنسی را سے رابطوں کے دعوے، یہ سب کچھ ہمارے سامنے آ چکا ہے۔ اب ان دعووں کی حقیقت تو ظاہر ہے کہ اسی وقت پتہ چلے گی نا جب ان الزامات پر ملزمان کا ٹرائل ہوگا۔ لیکن یہ کالعدم ایکشن کمیٹی کے خلاف بھارتی ایجنسی سے رابطوں کا جو الزام لگایا گیا ہے نا، اس سے میرا خیال یہ ہے کہ آزاد کشمیر کی حکومت نے خود اپنے آپ کو اور اس ملک کی مایہ ناز ایجنسیز کو ہی بے وقت کیا ہے، کیونکہ 10 دن پہلے تک حکومت انہی لوگوں سے مذاکرات کر رہی تھی نا، اور ظاہر ہے کہ کشمیر جیسے حساس علاقے میں ایک تنظیم وہ گزشتہ کوئی 3 سالوں سے موبلائزیشن کرتی آ رہی ہے، جس کو گزشتہ اکتوبر سے ریاستی حکومت نے ایکٹیولی انگیج کر رہا ہے۔ اب ایسی تنظیم کے بارے میں اچانک ون فائن مارننگ یہ بتایا جائے کہ ان سے مذاکرات نہیں ہو سکتے ہیں، یہ بیرونی ایجنٹ ہیں، تو کیا یہ بات ہضم ہوتی ہے؟ ویسے دیکھیں، اگر کسی فرد کے خلاف کوئی ٹھوس ثبوت ہیں تو پھر آپ قانون کے دائرے میں رہتے ہوئے اسے ضرور عبرت کا نشان بنائیں، کسی کو اس پہ کوئی اعتراض نہیں ہوگا۔ اچھا، ویسے آپ یہ دیکھیں کہ خود آزاد کشمیر کی جو حکومت ہے وہ خود بھی مکسڈ سگنلز دینے میں ہی لگی ہوئی ہے۔ پہلے اس کی جانب سے ایکشن کمیٹی پر پابندی لگائی گئی، پھر مقدمے بنائے گئے، را کا ایجنٹ تک ڈکلیئر کیا گیا، اور اب وزیر اعظم آزاد کشمیر مظاہرین کو وہ دوبارہ مذاکرات کی دعوت دے رہے ہیں، جو کہ بہت اچھی بات ہے، لیکن اس سے ایک بہت بڑے تضاد کی نشاندہی ہوتی ہے، کیونکہ جب بی بی سی نے ان سے یہ پوچھا نا، یعنی کہ آزاد کشمیر کے جو وزیر اعظم ہیں ان سے جب بی بی سی نے پوچھا کہ کیا ایکشن کمیٹی کو کالعدم قرار دینے کے ثبوت ان کے پاس موجود ہیں، تو فیصل راتھوڑ کا کہنا یہ تھا کہ یہ شواہد میڈیا پر نہیں دکھائے جا سکتے، جن کے پاس شواہد ہیں انہوں نے ہی یہ فیصلہ کیا ہے۔ تو اب اس کا مطلب کیا ہے؟ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پیپلز پارٹی کی حکومت عوامی ایکشن کمیٹی کے خلاف اٹھائے گئے اقدامات کی جو پولیٹیکل اونرشپ ہے وہ لینے سے انکار کر رہی ہے۔ اچھا، اب اس منافقت کے پیچھے پھر کیا کہانی ہے، تو اس پہ میں ذرا آگے چل کر بات کرتی ہوں، لیکن محسن نقوی کے جو دوست ہیں نا سہیل وڑیچ، ان کو اس بات کی بڑے اچھے طریقے سے سمجھ آ گئی ہے۔ 2 دن پہلے انہوں نے ایک کالم لکھا اور پولیٹیکل اونرشپ کے لیے سیاسی ولدیت کا لفظ استعمال کیا اور کہا کہ ہائبرڈ نظام کی کئی خوبیاں ہیں لیکن سیاسی ولدیت کا ابہام ہمیشہ رہتا ہے۔ تو میرا خیال ہے کہ پیپلز پارٹی بھی اسی سنڈروم کا شکار دکھائی دیتی ہے، لیکن آج کے کالم میں تو سہیل وڑیچ نے حکومت کے خاتمے کا ٹائم ٹیبل اور اس کی وجوہات وہ بھی بتا دی ہیں، اور انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ انہوں نے کم و بیش وہی ٹائم لائن دی ہے جو میں نے اپنے گزشتہ ہفتے کے ولاگ میں دی تھی۔ مگر پہلے ذرا یہ پاکستان پیپلز پارٹی کی چالاکیوں کا جائزہ لیتے ہیں نا، تو اس وقت صورتحال یہ ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی نے جی بی کے نتائج تک بجٹ کے معاملات کو آپ نے دیکھا کہ لٹکائے رکھا۔ حالانکہ اس دوران اسحاق ڈار نے بھرپور کوششیں کی، مگر پاکستان پیپلز پارٹی نہیں مانی، اور بلاول وہ جی بی سے اپنی مذاکراتی ٹیم کو ڈٹ جانے کے لیے کہتے رہے، اور خود وہاں پر حکومت کی اپوزیشن میں چے گوارا بننے کا تاثر دیتے رہے۔
ملے، جس کا فائدہ اٹھاتے ہوئے پاکستان پیپلز پارٹی نے نون لیگ کو پچھاڑ کے رکھ دیا۔ ظاہر ہے کہ پاکستان تحریک انصاف تو اس طرح سے ان کے مقابلے میں تھی ہی نہیں نا، لیکن پھر اچانک جی بی الیکشن کے نتائج میں پھر وہ ٹوسٹ آیا اور نون لیگ کی سیٹیں ایک سے بڑھ کر 6 ہو گئیں، جس پر پھر پاکستان پیپلز پارٹی کا ماتھا ٹھنکا اور پاکستان پیپلز پارٹی کے حلقوں کی جانب سے پھر تنہا حکومت بنانے کی خواہش کا برملا اظہار ہونے لگا۔ اچھا، اس کے بعد پھر 8 جون کو وزیر اعظم خود چل کر ایوان صدر گئے، جہاں محسن نقوی بھی موجود تھے۔ کہا جاتا ہے کہ اس ملاقات میں پھر اصل فیصلے ہوئے۔ حالانکہ اس ملاقات کے تناظر میں حکومتی ذرائع وہ یہ خبریں فیڈ کرتے رہے کہ جی بی میں پی ڈی ایم طرز کی حکومت بننے جا رہی ہے، جس میں وزیر اعلیٰ پیپلز پارٹی اور گورنر وہ مسلم لیگ نون سے ہوگا، جبکہ وزارتوں کی تقسیم کے لیے 60-40 کا فارمولا طے پایا۔ لیکن گزشتہ روز جب اسحاق ڈار نے بلاول بھٹو سے رابطہ کیا نا، تو پھر اصل خبر وہ سامنے آئی۔ کہا جاتا ہے کہ اس رابطے میں اسحاق ڈار نے سنگل لارجسٹ پارٹی کے طور پہ حکومت سازی کے لیے پیپلز پارٹی کے مطالبے کو تسلیم کرنے کا پیغام پہنچایا۔ اب پاکستان پیپلز پارٹی کے پاس 10 سیٹیں ہیں اور حکومت سازی کے لیے اسے مزید 3 ووٹ درکار ہیں۔ اچھا، اب دلچسپ بات یہ ہے کہ ساتھ ہی الیکشن کمیشن نے 5 سیٹوں کے نتائج روک کر ان حلقوں کے کچھ پولنگ اسٹیشنز پر دوبارہ پولنگ کا حکم دے دیا ہے، جن میں ایک MWM کی بھی سیٹ ہے، جہاں پہ پاکستان پیپلز پارٹی کی درخواست پہ اب دوبارہ پولنگ ہوگی۔ اچھا، اب دوبارہ پولنگ سے پاکستان پیپلز پارٹی وہ کتنا فائدہ اٹھا پائے گی، یہ دیکھنا انٹرسٹنگ ہوگا۔ مگر اب یہ فیصلہ جو ہے یہ 15 جون کو ہوگا، جبکہ اس دوران پاکستان پیپلز پارٹی نے آزاد اراکین سے بھی رابطے اپنے تیز کر دیے ہیں، جس کے بعد گزشتہ روز پھر یہ خبر ریلیز کی گئی کہ وفاقی حکومت نے دفاعی اور اسٹریٹجک امور کے اضافی اخراجات پوری کرنے کے لیے صوبوں کے حصے سے 1200 ارب روپے کٹوتی کی تجویز تیار کر لی ہے، جس میں سندھ 310 ارب روپے، پنجاب 620 ارب روپے، خیبر پختونخوا 180 اور بلوچستان کے حصے سے 85 ارب روپے کم کیے جائیں گے۔ اچھا، پھر سلیم مانڈوی والا نے میڈیا کو یہ بتایا کہ ایوان صدر میں ہونے والے اجلاس میں اس تجویز پر صوبوں نے اتفاق بھی کر لیا ہے، اور مزید یہ کہ بجٹ میں تاخیر کی وجہ صدر اور وزیر اعظم کی عدم دستیابی تھی، ان کی ملاقاتیں نہیں ہو پا رہی تھیں جس میں یہ چیزیں طے ہوتی، لیکن اب ترقیاتی بجٹ سمیت تمام جو معاملات ہیں وہ طے ہو چکے ہیں۔ اچھا، اب ویسے یہ پتہ نہیں کہ یہ ملاقات کے لیے ان دونوں میں سے کون دستیاب نہیں تھا، چونکہ حالیہ دنوں کی مصروفیات کا اگر ہم جائزہ لیں نا، تو اس ملاقات میں شامل محسن نقوی ہی واحد ایسے شخص ہیں جو کہ ایران ثالثی کی وجہ سے دستیاب نہیں تھے، ورنہ صدر اور وزیر اعظم کے پاس تو ملاقاتوں کے علاوہ کرنے کو نہ کچھ ہے اور نہ تھا، جس سے واضح یہ ہوتا ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کو جی بی میں حکومت سازی کی ضمانت چاہیے تھی، وہ ان کو مل گئی تو پھر سب کچھ طے ہو گیا۔ لیکن خیر، جب یہ ترقیاتی بجٹ کی تفصیلات سامنے آئی نا، تو پھر پتہ چلا کہ یہاں بھی زرداری صاحب نے اپنا کام دکھا دیا ہے، کیونکہ یہ اب سندھ کے ترقیاتی بجٹ میں 12 اور جی بی کے ترقیاتی بجٹ میں 6 ارب کا اضافہ کیا گیا ہے، یعنی کہ پاکستان پیپلز پارٹی نے وہ جی بی کی حکومت بھی لے لی، اس کے ترقیاتی بجٹ کا حصہ بھی بڑھا لیا اور سندھ کے منصوبوں کے لیے بھی اضافی فنڈز لے لیے ہیں۔ اچھا، اب یہ کہا جا رہا ہے کہ پیپلز پارٹی نے آئینی ترمیم پر تعاون کے بدلے میں کشمیر کی حکومت وہ بھی مانگ لی ہے، جس سے بظاہر تو پھر یہی لگتا ہے نا کہ سندھ کے شیئر میں آنے والی کمی وہ دوسری جگہوں پر حکومت حاصل کر کے پوری کرنے کا پروگرام ہے، اور شاید یہی وجہ ہے کہ اب نون لیگ کے اراکین وہ پاکستان پیپلز پارٹی کو جی بی الیکشن میں فارم 47 حاصل کرنے کے خوب تانے دے رہے ہیں، مگر وہ کہتے ہیں نا کہ بکرے کی ماں کب تک خیر منائے گی، کیونکہ اب بتایا یہ جا رہا ہے کہ نون لیگ کا نمبر لگ گیا ہے۔ جی ہاں، اور یہ بات میں نہیں کر رہی ہوں، یہ نقارہ سہیل وڑیچ نے بجایا ہے۔ اچھا دیکھیں نا کہ یہ بات اس لیے بھی اہم ہے چونکہ ابھی 4 دن پہلے تک وہ وزیر اعظم کی کرسی مضبوط کرنے کی بات کر رہے تھے، لیکن آج کے کالم میں انہوں نے حکومت کو خبردار، ہوشیار اور تیار رہنے کا کہہ دیا ہے۔ اب ان کے مطابق جولائی میں موجودہ حکومت کا زوال شروع ہو جائے گا، کیونکہ نظام کے لیے حکومت کی افادیت ختم ہو کر رہ گئی ہے، اور اس کی 2 وجوہات بتائی گئی ہیں، ایک معاشی اور دوسری سیاسی۔ اچھا، معاشی وجہ یہ بتائی گئی ہے کہ گزشتہ 3 سالوں میں ٹیکس کلیکشن ڈبل ہو گئی ہے، لیکن ٹیکس دہندگان میں خاطر خواہ اضافہ نہیں ہوا ہے، جس کی وجہ سے پہلے سے ٹیکس نیٹ میں موجود افراد کو ہی نچوڑا جا رہا ہے، جبکہ صنعتیں ٹھپ پڑی
पड़ी हैं और कोई भी नया कारोबार शुरू करने को तैयार नहीं है, जबकि 3 सालों में लोगों ने कारोबार बंद करके 13 खरब रुपए बैंकों में रखवाए हैं, क्योंकि कारोबार में नुकसान और बैंकों में पैसा रखने में मुनाफा ज़्यादा है और ये पैसा फिर कहा जाता है कि हुकूमत कर्ज के तौर पे ले लेती है, जिसका सूद देने के बाद दफ़ा के लिए फिर कुछ भी नहीं बचता। लिहाजा ना सरमायाकारी बढ़ रही है और ना ही कोई मौशी विजन है, जिससे बेरोज़गारी और मायूसी बढ़ रही है, जो हुकूमत जाने की बड़ी वजह बनने वाली है। अच्छा, फिर उन्होंने जो सियासी वजह है वो भी बताई है। तो सुहेल वड़ैच कहते हैं कि हुकूमत ना तो कोई बयानिया बनाने में कामयाब हुई है और ना ही ग्रास रूट लेवल पर कोई सियासी हैसियत अपनी बना सकी है। लिहाजा सुहेल वड़ैच के अल्फाज में हुकूमत ऐसी बेजान लाश बन चुकी है जिसको कोई भी ज़्यादा देर तक कंधे पर उठाकर नहीं चल सकता है। तो अब ये ख्याल है जनाब मोहसिन नकवी के दोस्त सुहेल वड़ैच का, जिसका जवाब अब लगता ये है कि जल्द ही अंसार अब्बासी साहब की जानिब से आएगा। तो फिर देखते हैं कि वो इसका क्या काउंटर जवाब देते हैं। लिहाजा आगे बढ़ते हैं और वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल आफरीदी की 1 माह के दौरान मौलाना फजलुर रहमान से होने वाली दूसरी मुलाकात की ज़रा बात करते हैं, जिसका एजेंडा बज़ाहिर सूबे के हुकूक के तहफ़्फ़ुज़ के लिए हिमायत हासिल करना बताया गया है, जिसमें NFC अवार्ड, फाटा के लिए फ़ंड्स, सूबाई वाजिबात की अदायगी और पंजाब की जानिब से गंदम की फराहमी रोकने जैसे उमूर शामिल थे। लेकिन कहा जाता है कि असल वजह वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर बनने वाला फॉरवर्ड ब्लॉक है, जिसके एक रुकन फजल इलाही ने इमरान खान की मुशावरत के बगैर सूबाई बजट में वोट ना देने का ऐलान कर दिया है और वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा के ऊपर ये इल्ज़ाम लगाया गया है कि वो होम्योपैथिक और कॉस्मेटिक एहतजाज करते हैं। अच्छा, फजल इलाही ने यह दावा भी किया है कि नाराज़ अरकान की तादाद 35 से 40 हो चुकी है और सब इमरान खान की रिहाई के लिए एक पेज पर हैं, लेकिन उनके ख्याल में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत वो मुखलिस नहीं है। अच्छा, फिर फजल इलाही ने यह सवाल भी उठाया है कि वज़ीर आला किसके कहने पर मौलाना और मोहसिन नकवी से मिले हैं, जिसका उनके ख्याल में कोई खुफिया मकसद है। अब वो क्या खुफिया मकसद है तो ये नहीं बताया गया, लेकिन एक बात पर मुझे हैरत है कि फजल इलाही को मेन स्ट्रीम मीडिया पर भरपूर आप देखें कि मौका दिया जा रहा है, जहां वो इमरान खान की रिहाई का मुतालबा कर रहे हैं और उनकी रिहाई के लिए अरकान से हलफ लेने की बात करते हैं। हालांकि इसी मीडिया पर तो इमरान खान की रिहाई की बात करने वालों को कम ही चांस मिलता है, जिससे वाज़ेह होता है कि उनकी पुष्ट पनाही करने वाले लोग भी वो काफ़ी मजबूत और ताकतवर हैं। लेकिन खैर भाई, उन्होंने दूसरों पे तो खूब कीचड़ उछाला है, लेकिन अपना नहीं बताया कि वो कितनी बार यकजहती के इजहार के लिए अडयाला आए हैं और अब तक एहतजाज में उनकी कंट्रीब्यूशन कितनी है। क्योंकि अब तक फजल इलाही को तो हम लोड शेडिंग के दौरान वो ज़बरदस्ती ग्रिड बहाल करने के हवाले से ही जानते हैं ना, लेकिन बजट की मुखालफत का इंदिया देकर इन्होंने अपनी ही सूबाई हुकूमत पर हमला कर दिया है। जाहिर है कि अगर बजट पास नहीं होगा तो फिर हुकूमत तो घर चली जाएगी। और शायद यही वजह है कि वज़ीर आला ने अब मौलाना फजलुर रहमान से रुजू किया है, जो कि फॉरवर्ड ब्लॉक के लीडर अली अमीन गंडापुर के आपको पता है कि रिवायती हरीफ है। अब बताया यह जाता है कि मौलाना ने अली अमीन गंडापुर के खिलाफ और बजट के हक में सुहेल आफरीदी को अपनी हिमायत का यकीन दिलाया है। अच्छा, इस हवाले से गुज़िश्ता रोज़ उस वक्त बड़ी दिलचस्प सूरत हाल पैदा हो गई जब मौलाना से ये सवाल पूछा गया कि आप पार्लियामेंट में भी क्या एक दूसरे के साथ ताउन करेंगे। तो मौलाना ने कहा कि आज हमने बिस्मिल्लाह से आगाज़ किया है और आप वन्नास पर खड़े होकर सवाल करते हैं, भाई थोड़ा वक्त दें। लेकिन खैर, जिन बातों पर मौलाना की जानिब से ये इत्तफाक़ राय का दावा किया गया ना, उसमें 3 बातें अहम हैं। एक ये कि मौलाना ने कहा कि हम NFC में सूबे के शेयर पर कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करेंगे। दूसरा, उन्होंने सूबाई खुद मुख्तारी के मामलात में हिमायत का यकीन दिलाया। जबकि तीसरी अहम बात, सुहेल आफरीदी ने मौलाना का तजवीज़ करदा मदारिस रजिस्ट्रेशन बिल सूबाई असम्बली से पास कराने का ऐलान किया। तो अब ये ताउन ये कैसे मज़ीद आगे बढ़ता है तो इसका टेस्ट वो बजट सेशन में हो ही जाएगा। लेकिन दूसरी तरफ इमरान खान से आपने देखा कि गुज़िश्ता रोज़ भी फैमिली को मिलने नहीं दिया गया, जिसकी वजह से उनकी कैद तन्हाई वो बदस्तूर जारी है और उनकी सेहत के हवाले से भी सूरत हाल वो वाज़ेह नहीं है। जबकि गुज़िश्ता रोज़ उनसे यकजहती के लिए आने वाले जो MPAs थे उनको भी रोका गया। अब देखिए ना, सवाल तो ये पैदा होता है कि अगर इमरान खान के लिए भी आसानी नहीं और हुकूमत के जाने की खबरें भी चल पड़ी हैं तो फिर किसको लाने की कोशिश हो रही है? क्या वंडर बॉय की गेम फिर ऑन हो गई है? अच्छा खैर, आखिर में कुछ बात ज़रा ईरान जंग की, जहां पर एक बड़ी पेशरफ्त हुई है और अमेरिका ने दोबारा ईरान पर हमला कर दिया है और ये इल्ज़ाम लगाया है कि ईरान ने
اس کا ایک ہیلی کاپٹر تباہ کیا ہے، جبکہ ایران کسی بھی ہیلی کاپٹر کو نشانہ بنانے کی تردید کر رہا ہے۔ اب صورتحال یہ ہے کہ امریکہ نے گزشتہ رات مشرقی ایران قشم جزیرے اور بندر عباس پر حملے کیے، جس میں سینٹ کام کے مطابق ایران کے فضائی دفاعی نظام کو ٹارگٹ کیا گیا، جس کے بعد ایران نے بحرین اور کویت میں امریکی اڈوں کو نشانہ بنایا، جس سے کشیدگی ایک بار پھر بڑھ گئی ہے اور سیز فائر عملی طور پہ ختم ہو کر رہ گیا ہے۔ اب دیکھیں کہ اس صورتحال سے یقیناً جو اسرائیلی وزیر اعظم ہے نیتن یاہو، اس کا تو مقصد پورا ہو گیا نا۔ حالانکہ آپ نے دیکھا نا کہ اس کی پوری کوشش تھی کہ کسی طرح امریکہ کو دوبارہ اس جنگ میں دھکیلا جائے، جس میں بالآخر وہ ہو ہی گیا کامیاب۔ لیکن امریکی میڈیا کے مطابق صدر ٹرمپ سمجھتے ہیں کہ ایران پر حملوں کے باوجود ایران سے امن ڈیل پر اثر نہیں ہوگا۔ اب اللہ کرے کہ ایسا ہی ہو اور جلد کوئی ڈیل ہو جائے، چونکہ آپ کو یاد ہے نا کہ صدر ٹرمپ نے گزشتہ ہفتے بھی کہا تھا کہ 2-3 دن میں ڈیل ہو سکتی ہے، لیکن پھر اس کے بعد ہم نے یہ دیکھا کہ معاملہ مزید خراب ہو گیا۔ پہلے امریکہ اسرائیل کو منع کر رہا تھا کہ ایران پہ حملے نہ کرے، لیکن اب امریکہ خود اس نے حملے شروع کر دیے ہیں، جس سے پھر ظاہر یہ ہوتا ہے کہ کم از کم فوری طور پہ کسی ڈیل کا امکان نہیں ہے۔ آپ سب اپنا خیال رکھیے اور اگلے ولاگ تک کے لیے اللہ حافظ۔